बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत हैं। नाज़रीन, मसला जो है मज़ीद गंभीर होता जा रहा है, और इतना गंभीर कि मुआशी बहरान के बाद सियासी बहरान उससे ज़्यादा और आइनी बहरान उससे भी ज़्यादा। अब मामला जो है वो मामला बहुत बिगड़ गए हैं, लेकिन पार्लियामेंट जाग गई है। पार्लियामेंट में शोर शराबा शुरू हो गया है। और मैं आपको अगर याद हो तो मैं कहा करता था कि सारी चीज़ों की लड़ाई जो पार्लियामेंट में होनी चाहिए। पार्लिमानी निज़ाम में पार्लियामेंट ही सबसे बड़ा हथियार होता है, और पार्लियामेंट को इस्तेमाल करना चाहिए। वह लड़ाई करें, मार कुटाई करें, जो मर्ज़ी करें, लेकिन आइनी और कानूनी हदूद में रह के पार्लियामेंट के अंदर जो मर्ज़ी करें और वहाँ से तरमीम करें, मामलात के में सहूलियात पैदा करें, चाहे वो अदालती हो, चाहे वो अवामी हो, चाहे रिलीफ की हो या किसी और बात की हो। कानून में तरमीम करें, क्योंकि पार्लियामेंट का काम ही यही है, कानून बनाना, उसमें तरमीम करना और वक्त के साथ साथ उसमें तरमीम करना, ताकि उससे फ़ायदा उठाया जा सके, मुस्तक़बिल की पॉलिसी बनाई जा सके। अब क्या हो रहा है, शहबाज शरीफ लगता है अकड़ गए हैं और गुस्सा खा गए हैं। जो अंदाज़ उन्होंने इख्तियार किया पार्लियामेंट में, वो इससे पहले जो जितने दिन रहे हैं, ये 10, 11, 12 महीने, उसमें उनका ये अंदाज़ नहीं था। फिर राणा सनाउल्लाह ने कह दिया या मैं रहूँगा या तुसी रहोगे, एक रहेगा, उस पर भी बड़ा हंगामा हुआ। ये सब मामलात क्या हैं, ये किधर जा रहे हैं, क्या हो रहा है, इस पर बातचीत करेंगे। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी के बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार करें रवादारी और बर्दाश्त के साथ, इसलिए कि मौजूदा लम्हे मौजूद में, यानी इस वक्त बर्दाश्त की ज़रूरत है, रवादारी की ज़रूरत है, एक पाकिस्तानी की हैसियत से। जी नाज़रीन, क्या हो रहा है, मैं बहुत पहले कहता था कि मामलात पार्लियामेंट में जाने चाहिए। इमरान खान साहब पार्लियामेंट से बाहर हो गए। अपोजिशन लीडर अगर इमरान खान होते तो लग पते जाते शहबाज शरीफ नूं, लेकिन उन्होंने अपनी पॉलिसी, अपनी हिकमत अमली बनाई। उनके करीब जो नादान दोस्त थे, उन्होंने उनको पार्लियामेंट से बाहर निकलवा दिया। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। याद होगा आपको कि मौलाना फजलुर रहमान शुरू दिन से कह रहे थे 2018 के इलेक्शन के फ़ौरन बाद के पार्लियामेंट से इस्तीफ़ा दे देना चाहिए, ये सिलेक्टेड हुक्मरान हैं। लेकिन आसिफ ज़रदारी ने कहा नहीं, मौज है दरिया में, बैरून दरिया कुछ नहीं, जब तक पार्लियामेंट में नहीं जाएंगे कुछ नहीं होगा। याद होगा आपने जब लश्कर कशी की थी, मौलाना साहब ने जब भी यही कहा था कि हम चाहते हैं कि इस्तीफ़े दे दिए जाएँ, लेकिन इस्तीफ़े कोई हल नहीं होता। बात तो यही है कि पार्लियामेंट में बैठ के बात की जाए। और अगर आज पछताते तो होंगे इमरान खान साहब, उन्हें याद तो आता होगा कि अगर वो पार्लियामेंट के अंदर होते तो फिर वो जितना टफ़ टाइम देते शहबाज शरीफ को, इनको नानी याद आ जाती। लेकिन ठीक है, वो कहते हैं ना कि जब इस्टेब्लिशमेंट अपना वार करती है तो वो साथ साथ अपने नई फाइलें भी तैयार करती रहती है, और नए नादान दोस्त जो हैं वो इर्द गिर्द बढ़ा देते हैं। ड्यूटीफुल लोग, जिनमें शेख रशीद, फवाद चौधरी टाइप जैसे लोग जो हैं, ये अपनी ज़िम्मेदारी अदा करते हैं, और वो उनको हिलने नहीं देते, वो उनको उसी जगह रखते हैं, उसी पैरामीटर में रखते हैं। अब बात हो रही है कि पार्लियामेंट में जो नया एक्ट आ गया, क्या वो कर सकते थे कि नहीं, लेकिन वो कर सकते थे, ये साबित हो गया। और ख़ाली अदालती इस्लाहात नहीं, पहले से तय था, इमरान खान से भी तय था कि इंतखाबी इस्लाहात भी होंगी, फिर इलेक्शन होगा। दो चीज़ें तय थी, एक इंतखाबी इस्लाहात और दूसरी चीज़ ये थी मरदमशुमारी। इस पर इमरान खान साहब ने ख़ुद इजलास में दस्तखत किए हुए हैं, यानी तस्लीम किया हुआ कि ये काम होंगे। लेकिन नहीं, इलेक्शन इलेक्शन इलेक्शन। मैं कहता था ना, कोई सियासत नहीं, सियासत छोड़ें, अब अदालत अदालत खेलें। अल्हम्दुलिल्लाह वो सारी चीज़ें साबित हो गई, कोई माने या ना माने। मैं हमेशा से ये कह रहा था कि काम जो है ख़राब हो गया, और अब सियासत जो है वो अदालतों की मरहून मिन्नत हो गई। आपके सामने सब कुछ हो रहा है। फैसले पर भी इतराज़ हो गया, जज अंदर से बोल पड़े कि 2-3 का नहीं था, 4-3 का फैसला था, अब क्या मामलात हैं क्या नहीं। वो कहते हम लिख चुके थे, फिर कहा कि नहीं, अब लाएं ऐसा पार्लियामेंट के ज़रिए ऐसा एक्ट लाएं, ऐसा बिल लाएं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पर काट दिए जाए। क्या पर काट सकेंगे, या चीफ जस्टिस जो रद्द-ए-अमल दिखाएंगे, क्योंकि इफ्तिखार चौधरी तो फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल दिखाया करते थे, माजी में तो ये मौजूद है। अब बात बहुत बिगड़ चुकी है, कहाँ तक गई है, कहाँ तक नहीं गई। एक तो ये था कि जिस तरह उन पर 2 जजेस ने एतराज़ किया, चीफ जस्टिस साहब चुप करके इस्तीफ़ा दे के अपनी इज़्ज़त बचाते। लेकिन ऐसी मिसालें हमारे पाकिस्तान में नहीं हैं, ना हो सकती हैं। पाकिस्तान में क्या मिसाल है, पाकिस्तान में ये है कि माजी में
شہباز شریف نہیں، نواز شریف کے دور میں، نواز شریف کے دور میں جب سجاد علی شاہ سے مقابلہ ہوا تھا، ہاتھ جوڑی ہوئی سی نواز شریف تو سجاد علی شاہ تھا، اور پارلیمنٹ پہ اپنا عدالت پہ حملہ بھی ہوا تھا، عدالت عظمیٰ پر. اس میں بہت سے سیاستدان جو ہیں بین بھی کر دیے گئے، جن میں طارق عزیز بھی شامل تھے، میاں منیر بھی شامل تھے، وہ ساری چیزیں تھیں سامنے، اختر رسول بھی شامل تھے. لیکن کیا رزلٹ نکلا تھا؟ پھر دونوں ہی کار گئے سن. سوچ لو، اب بھی لوگ یہی سوچ رہے ہیں کہ شاید اس وقت بھی شہباز شریف اور عمر عطا بندیال دونوں گھر جائیں گے، لیکن ابھی نہیں. ابھی تھوڑے سے امتحان اور بھی ہیں. دو چیزیں ہیں، یا تو اسی طرح دونوں چلے جائیں گھر، یا پھر عمر عطا بندیال ہمت کریں اور شہباز شریف کو طلب کریں کہ تم نے الیکشن کیوں نہیں کرائے. جب الیکشن ڈیٹ دے دی، صدر نے بھی دے دی، عدالت نے بھی دے دی، عدالت عظمیٰ نے بھی دے دی، تو پھر اس پر آئین شکنی کیوں کی گئی؟ کیونکہ آئین کہتا ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے. 90 دن میں الیکشن کیوں نہیں ہوئے؟ لہٰذا عمر عطا بندیال ہمت کریں، چیف جسٹس آف پاکستان، اور بلائیں شہباز شریف کو عدالت میں، اور یوسف رضا گیلانی کی کہانی دہرائیں کہ توہین عدالت میں ان کو سزا دے کر فارغ کر دیں. کیا یہ ہو سکتا ہے؟ بڑی ہمت کا کام ہے. ایسے نہیں ہوگا، اس طرح جس طرح سمجھ آ رہی ہے اس طرح نہیں ہوگا. اس طرح تو ایسی لگ رہا ہے کہ دھیگا مشتی چلتی رہے گی. ایکٹ بن چکا ہے، قومی اسمبلی نے قرارداد بھی پاس کر دی ہے کہ مقننہ جو ہے وہ اپنا کسی طرح بھی جو ہے وہ نہ الیکشن کمیشن میں مداخلت کرے گی، نہ مقننہ میں جو ہے عدالت جو ہے وہ عدالت میں مداخلت کرے گی. اور آئندہ اگر سو موٹو لے گا کوئی چیف جسٹس تو کم از کم 3 جو ہیں وہ سینئر جج فیصلہ کریں گے. اس لیے جب بینچ بنا کرے گا اس کا بھی وہ آگے ترتیب کیا ہوگی، کس طرح بینچ بنا کرے گا. تو جب یہ معاملات ہو گئے، ایکٹ آ گیا، اور ایکٹ بنانے یعنی 191 کے آرٹیکل کے حساب سے یہ ایکٹ بنانے کی اجازت بھی ہے. اب اس کو قومی اسمبلی نے اپروو کیا، سینٹ میں اپروو ہوگا، اس کے بعد صدر مملکت کے پاس جائے گا. لیکن کیا صدر مملکت اسے مسترد کر دیں گے؟ یا یہ سب کچھ اگر منظوری ہوگی تو کیا چیف جسٹس آف پاکستان اس کو سپریم کورٹ میں مداخلت نہیں سمجھیں گے؟ یہ پھر پاور پولیٹکس شروع ہو گئی، لڑائیاں شروع ہو گئیں. آج خواجہ آصف کہہ رہے تھے کہ مذاکرات ہو سکتے ہیں، بیٹھ کے بات ہو سکتی ہے، اور بیٹھ کے ہی بات ہونی چاہیے. یعنی یہ سارا بحران جو ہے اگر رویوں میں تبدیلی آ جائے تو بحران ختم ہو سکتا ہے. یعنی رانا ثناء اللہ نے جو کہا کہ یا آپ رہیں گے یا ہم، عمران خان نے کہا آپ تو نہیں رہیں گے، ہم رہیں گے. یہ ساری چیزیں عجیب و غریب تھیں. ایسا لگ رہا تھا ایک دوسرے کو مرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں. لیکن رانا ثناء اللہ نے اپنے بیان کا ترجمہ جاری کر دیا کہ نہیں، یا عمرانی فتنہ رہے گا یا جمہوریت رہے گی پاکستان میں. ہم سیاسی لوگ ہیں، سیاسی بات کرتے ہیں، مرنے مارنے کی بات نہیں کرتے. لیکن بہرحال اس پہ ہنگامہ آرائی ہوئی، بہت کچھ ہوا. پھر جو قومی اسمبلی میں جس طرح رانا تنویر صاحب نے، جو وفاقی وزیر تعلیم ہیں، انہوں نے جو بیان استعمال کیا یا جو زبان استعمال کی عمران خان کے حوالے سے، اس نے بھی حالات کو بہتر ہونے سے مطلب رکاوٹ کھڑی کر دی. کہ پی ٹی آئی والے بہت ناراض ہیں کہ انہوں نے کیا کہہ دیا. انہوں نے ان کے والد محترم اکرام خان نیازی کی بات سنا دی کہ انہوں نے کہا کہ پتر تو میرا ہی ہے، پر آگے میں نہیں کہوں گا، آپ سن چکے ہوں گے. یہ تو باتیں ہیں، کیونکہ ایسی باتیں ہونی چاہیے. بلو دی بیلٹ نہیں کھیلنا چاہیے. دونوں پڑھے لکھے لوگ ہیں، دانشور لوگ ہیں، سیاسی لوگ ہیں، تو پارلیمنٹ میں باتیں سیاسی ہونی چاہیے، آئینی اور قانونی ہونی چاہیے. حدود میں رہ کے جتنی مرضی لڑائی لڑیں، جو مرضی کریں. تو اب یہ معاملات جو ہیں کیا کسی کو ہضم ہوں گے یا نہیں ہوں گے، قابل قبول ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ میں نے 3 باتیں بتائیں، لیکن پہلا میرا مطالبہ جو تھا وہ یہی تھا. اب الحمدللہ اس طرح آگے 2 چیزیں میں نے پہلے کہی تھیں اپنے ویلاگ میں، میرے تمام ویلاگ نکال کے دیکھ لیں آپ. اس میں نے یہی کہا تھا کہ اب سیاست جو ہے وہ سیاسی میدان کی بجائے عدالت میں جائے گی. تو عدالتوں میں ابھی ہے اور ابھی تک جان چھوٹتی نہیں لگ رہی. دوسری بات میں نے کہی تھی کہ ان تمام مسائل کا حل پارلیمنٹ ہے. پارلیمانی نظام میں پارلیمنٹ ہے، پارلیمنٹ میں جو نہیں جاتا پھر وہ زیادتی کرتا ہے. منتخب نمائندوں کو جانا چاہیے، اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. الحمدللہ پارلیمنٹ کے اجلاس میں اب دما دم مست کلندر شروع ہو گیا، کچھ نہ کوئی راستہ نکل آئے گا اور رویوں میں تبدیلی کرنی پڑے گی. عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں اے پی سی میں بیٹھنے کو تیار ہوں. کس لیے؟ آئین کی پاسداری کے لیے. لیکن جو اتحادی جماعتیں ان میں سے کئی لوگوں کو اختلاف ہے، وہ کہتے ہیں ہم تو سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں. عمران خان تو سیاستدان ہی نہیں ہے. عمران خان تو ایک لہر ہیں
اب کوئی مانے یا نہ مانے، وہ کہتے ہیں بہت مقبول لیڈر ہیں تو پھر آپ کو ماننا تو پڑے گا، ان کی تیسری حیثیت تو ماننی پڑے گی، نہ مانے تو نہ مانے۔ لیکن ایک حقیقت ہے کہ اس وقت عمران خان ایک بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں، اور وہ کا دعویٰ ہے کہ ان کی پارٹی اس وقت مقبول ترین پارٹی ہے۔ اب کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا فیصلہ تو عدالت نے کرنا، ہو سکتا ہے جب تک یہ ولاگ آپ تک پہنچے تو کچھ فیصلہ آ چکا ہو، لیکن آج نہیں تو کل یہ فیصلہ سامنے آ جانا ہے کہ عمر عطا بندیال جناب چیف جسٹس عزت مآب وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ اس لیے کہ ابھی بھی آج بھی جو وہاں پہ بات چیت ہوئی عدالت کے اندر، اس میں جمال مندخول کو بار بار عمر عطا بندیال عزت مآب نے روکا کہ آپ بیچ میں نہ بولیں، لیکن وہ کہتے ہیں نہیں میرا حق ہے، میں بھی رکن ہوں، میں بھی حصہ ہوں اس کا بینچ کا، تو مجھے بھی بولنے کا حق ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، اس میں بات کیا ہوئی، یہ ساری تبدیلیاں جو ہو رہی ہیں، اس میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ ان کا وتیرہ ہے، عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کا وتیرہ مسلم لیگ نون کا، یہ دباتے ہیں عدالتوں کو اور اپنی مرضی کے فیصلے کراتے ہیں۔ لیکن ان کے کار خاص اور بڑے سینئر تحریک انصاف کے رہنما، بلکہ وکلاء برادری کے رہنما حامد خان صاحب کہتے ہیں یہ درست فیصلہ ہے، بالکل مادر پدر آزاد کوئی نہیں ہونا چاہیے، کسی ادارے کو نہیں ہونا چاہیے، کسی ادارے کے سربراہ کو نہیں ہونا چاہیے، لہٰذا جو فیصلہ کیا گیا ہے ایکٹ کے ذریعے جو قانون سازی کی جا رہی ہے اس کے تحت چیف جسٹس آف پاکستان کو سو موٹو بھی اور دوسرے معاملات بینچ کے بنانے تشکیل دینے کے حوالے سے بھی ان کو کنٹرول میں لانا ہوگا، اور یہ تبدیلیاں کی جا رہی ہیں یہ بہتر ہیں، آئندہ مستقبل میں اس سے مثبت فائدے نکلیں گے۔ اللہ کرے ایسے ہی ہو۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی کیجیے، لیکن رواداری اور برداشت کے ساتھ۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔